बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, तालिबान ने दोहा मुआहदे पर अमरीकी नज़रसानी को मुस्तरद कर दिया। मजीद ममालिक की शमूलियत कबूल नहीं। मुआहदा ख़त्म करना है तो अमरीका खुलकर ऐलान करे, हम अमरीका को जंग के जरिए अफगानिस्तान से मार भगाएंगे। दूसरी जानिब अफगानिस्तान में जो बाइडन इंतजामिया ने अपना क़याम मजीद 6 माह बढ़ाने का ऐलान कर दिया। अमरीकी इंतजामिया के मुताबिक अमरीकी अफवाज के इनखिला से अलकायदा दोबारा ताकत पकड़कर अमरीका पर हमला आवर हो सकती है। जो बाइडन की जानिब से तालिबान पर नई शराइत मुसल्लत करने का इंदिया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, अफगान तालिबान ने मुज़ाकरात में मजीद ममालिक की शमूलियत को मुस्तरद करते हुए दोहा मुआहदे पर अमरीकी नज़रसानी को मुस्तरद कर दिया है और कहा है कि दोहा मुआहदा ही अफगानिस्तान में अमन का वाहिद हल है। अगर इस मुआहदे को ख़त्म करना ही है तो अमरीका को खुलकर ऐलान करना चाहिए, लेकिन मौजूदा निज़ाम को तालिबान कबूल नहीं करेंगे। तालिबान की जानिब से जारी बाज़ाब्ता रद्द अमल में कहा गया है कि काबुल इंतजामिया नहीं चाहती कि अफगानिस्तान में जंग खत्म हो और अमेरिका और नेटो अपने फौजियों को नाकाम जंग से मुकम्मल तौर पर वापस बुलाएं। वो चाहते हैं कि गैर मुल्की काबिज अफवाज हमेशा के लिए अफगानिस्तान में उनके शाना बशाना रहें और अफगानों का कत्लेआम जारी रखें। काबुल हुकाम दोहा मुआहदे को सबोताज करना चाहते हैं। बैनुल अफगान मुज़ाकरात में ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करने से अमन अमल को रोकना चाहते हैं ताकि उनके नाम नेहाद इक़्तिदार और अमरीकी डॉलर का सिलसिला ख़त्म ना हो। यही वजह है कि उसने दाइश और दीगर मंसूबों के तहत अफगानिस्तान में उलमाए किराम, मजहबी रहनुमाओं, सिविल सोसाइटी के कारकुनों, यूनिवर्सिटी के तलबा, सहाफ़ियों और दीगर आम शहरियों की पुरअसरार टारगेट किलिंग का मुनज़्ज़म सिलसिला शुरू किया है। अब उन्हें इसकी परवाह नहीं है कि ये कौम कितनी तकलीफ दे हालत से दोचार है। अब वो ये नहीं सोचते कि ये जंग ना सिर्फ अमेरिका के लिए बायस नुकसान है बल्कि अफगानिस्तान की तबाही की बड़ी वजह भी है। ये हुकाम आपस में कीड़ों की तरह लड़ते हैं। क्या समझते हैं कि वो अवाम की जुबों हाली से कितनी दुखी होंगे और अमन के बारे में कितने संजीदा होंगे। सरेआम करप्शन, चोरी, टारगेट किलिंग, प्राइवेट मलेशिया की तश्कील, अमन के खिलाफ आला हुकाम के प्रोपोगेंडे, नस्ली और कौमी तासुबात और दीगर मसाइल पैदा करना काबुल हुकाम का मशगला बन गया है। क्या अमेरिका और नेटो काबुल में इन कठपुतलियों के फरेब को कबूल करते हैं या वो अफगान अवाम के हकीकत पसंदाना मौक़िफ़ का एहतराम करते हैं? पड़ोसी और इलाकाई ममालिक और आलमी बिरादरी मजलूम अफगान अवाम की राय से मुत्तफिक हैं। अफगानिस्तान पर कब्जा जल्द अज जल्द खत्म होना चाहिए। इसी कब्जे की वजह से अफगानिस्तान तबाही के दहाने पर खड़ा है, जंगों और हर तरह की बदअमनी का बायस बना है और खित्ते की सलामती को भी खतरा लाहिक है। अफगान अवाम अब इस बात के लिए किसी कीमत पर तैयार नहीं है कि काबिज ममालिक छोटे छोटे बहाने तलाश करके अपना कब्जा जारी रखें। दोहा मुआहदे पर अमल दरामद के अलावा कोई मुतबादिल ऑप्शन नहीं है। ये तारीखी मुआहदा सबसे बेहतरीन मौका है जिसकी पासदारी करना दोनों फरीकों की जिम्मेदारी है, जिससे अफगानिस्तान का 20 साला बल्कि 40 साला बहरान का खात्मा मुमकिन हो सकेगा और इसकी जगह देर पा अमन कायम हो सकता है। दूसरी जानिब अमरीकी कांग्रेस की एक कमेटी ने जो बाइडन इंतजामिया को तजवीज़ दी है कि अमरीका अफगानिस्तान में अपने फौजियों का क़याम बढ़ा दे और बैनुल अफगान अमन मुज़ाकरात में पेशरफ्त का जायजा ले। तालिबान और अमरीका के दरमियान गुज़श्ता बरस फरवरी में तय पाने वाले मुआहदे के तहत तमाम गैर मुल्की अफवाज को मई तक अफगानिस्तान से निकल जाना था। ताहम अब अफगान उमूर से मुतालिक कांग्रेस की कमेटी ने इस डेडलाइन में यकतरफा तोसी की तजवीज़ दे दी है, जो वाज़े तौर पर दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी है। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि अमेरिका को अफगान अमन अमल को तर्क नहीं करना चाहिए, लेकिन इसके लिए आयद करदा शराइत 1 मई तक पूरी होती दिखाई नहीं देती। रिपोर्ट में दावा किया गया कि अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के मुकम्मल इनखिला के बाद वहां खाना जंगी का खदशा है।
جس سے خطے کا استحکام متاثر ہونے کا خطرہ ہے اور القاعدہ کا خطرہ بھی بڑھ سکتا ہے۔ افغان امور سے متعلق کانگریس کے کمیشن میں سابق جوائنٹ چیف آف سٹاف چیئرمین جنرل جوزف نے کانگریس میں پیش کردہ رپورٹ میں یہ کہا کہ امریکہ کو افغان جنگ میں کامیابی طالبان کے ہاتھ میں نہیں دینی چاہیے۔ جنرل ڈینفورڈ نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ مذکورہ رپورٹ صدر جو بائیڈن کے مشیروں کے علاوہ امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمت زلمے خلیل زاد کو بھی فراہم کی گئی ہے اور زلمے خلیل زاد نے اس کی تعریف کی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے بتایا کہ بائیڈن انتظامیہ افغان امن عمل کی حمایت کرتی ہے، تاہم یہ ضروری ہے کہ طالبان تشدد میں کمی لائیں، القاعدہ کے ساتھ تعلقات منقطع کریں اور امن مذاکرات کا حصہ بنیں۔ امریکی کانگریس میں پیش کردہ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ افغانستان سے متعلق امریکی پالیسی پر نظر ثانی کرنی چاہیے تاکہ طالبان اور افغان حکومت کے درمیان دوحہ میں جاری مذاکرات کے فیصلہ کن نتائج کو یقینی بنایا جائے۔ دوسری جانب طالبان نے خبردار کیا ہے کہ اگر دوحہ معاہدے کی خلاف ورزی کی گئی تو اس کے سنگین نتائج ہوں گے۔ طالبان کا کہنا ہے کہ واحد حل دوحہ معاہدے پر عمل درآمد ہے، اس سے انحراف افغانستان اور امریکہ دونوں کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ طالبان اس سے پہلے اپنے بیانات میں بھی دوحہ معاہدے کو سبوتاژ کرنے کی کوششوں کی مذمت کر چکے ہیں۔ ایک حالیہ بیان میں طالبان ترجمان کا کہنا تھا کہ بعض یورپی اور دیگر ممالک کے نمائندوں نے طالبان پر جنگ جاری رکھنے کے بے بنیاد الزامات لگائے ہیں۔ افغانستان میں موجودہ بحران کا اصل اور اہم سبب بیرونی جارحیت ہے، جس کی وجہ سے 20 سال سے افغان عوام کا قتل عام ہو رہا ہے۔ امریکہ نے افغانستان پر نااہل انتظامیہ مسلط کر رکھی ہے اور اب تک کرپٹ انتظامیہ کی حمایت کر رہا ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ افسوس کا مقام یہ ہے کہ گزشتہ 20 برسوں کے دوران افغان قوم پر جنگ کی تباہ کاریوں، فضائی حملوں اور قتل عام جیسے جرائم مسلط کیے گئے۔ ان جرائم میں یورپی اتحاد سمیت کئی ممالک بالواسطہ یا بلا واسطہ ملوث رہے اور بعض اب تک افغانستان میں بیرونی غاصب افواج کی موجودگی کی توسیع کے لیے کوشاں ہیں۔ بیان میں خبردار کیا گیا کہ طالبان کا قانونی حق ہے کہ وہ اپنے ملک کو جائز طریقے سے غاصب افواج سے نجات دلا دے۔ اگر دوحہ معاہدے پر عمل درآمد ہو جائے تو اس میں امریکہ سمیت تمام ممالک اور افغانوں کی بھلائی ہے، مگر اس کے برعکس اگر کوئی دوحہ معاہدے کو نظر انداز کر رہا ہے اور جنگ جاری رکھنا چاہتا ہے تو اسے یاد رکھنا چاہیے کہ افغان اپنی اقدار، سرزمین اور حقوق کا بہادری سے دفاع کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، یاد رہے کہ طالبان اپنی طرف سے دوحہ معاہدے پر عمل درآمد جاری رکھے ہوئے ہیں اور اسی وجہ سے انہوں نے افغانستان میں غیر ملکی افواج پر حملے روک رکھے ہیں۔ تاہم اب بظاہر امریکہ اس معاہدے میں نئی شرائط شامل کرنا چاہتا ہے۔ بعض اطلاعات کے مطابق جو بائیڈن انتظامیہ کی خواہش ہے کہ افغانستان میں امریکی افواج کا قیام کم از کم 6 ماہ بڑھ جائے تاکہ طالبان اور کابل انتظامیہ کے درمیان مذاکرات کی نگرانی کی جا سکے، لیکن تجزیہ نگاروں کا خیال ہے کہ اگر امریکہ نے نئی شرائط عائد کی تو طالبان کی طرف سے بھی کوئی نئی شرائط یا مطالبات سامنے آ سکتے ہیں۔ دوحہ معاہدہ افغانستان کی تاریخ میں ایک اہم دستاویز ہے۔ اس معاہدے سے پہلے امریکہ کی مختلف حکومتوں نے طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے کی طویل کوششیں کی۔ یہ کوششیں افغانستان میں فوجی ناکامی کا احساس ہونے کے بعد شروع کی گئیں اور کئی برس جاری رہیں۔ اس سلسلے میں پاکستان کی مدد بھی لی گئی۔ اس تناظر میں دوحہ معاہدہ امریکہ کے لیے ایک قیمتی دستاویز ہے۔ کوئی ذی ہوش امریکی رہنما اتنے برسوں کی محنت کو ضائع نہیں کرنا چاہے گا، تاہم امریکہ کا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس اور کابل میں موجود بعض جنگ پسند عناصر افغانستان میں لڑائی جاری رکھنے میں اپنا مفاد دیکھتے ہیں۔ ایسے عناصر کی فرمائش پر بھی امریکہ دوحہ معاہدے سے پیچھے ہٹ رہا ہے۔ واشنگٹن انتظامیہ نے تاحال کوئی حتمی اعلان نہیں کیا، لیکن اگر صدر جو بائیڈن نے افغانستان میں لا حاصل جنگ جاری رکھنے کا فیصلہ کیا تو اس کا نقصان صرف افغانستان اور امریکہ کو ہی نہیں بلکہ پاکستان سمیت خطے کے ممالک کو بھی ہوگا۔ ایک پرامن افغانستان ہی سب کے مفاد میں ہے۔ بائیڈن سے پہلے براک اوباما اور ڈونلڈ ٹرمپ اپنی حکومتوں کے آغاز پر افغانستان میں جنگ و جدل بڑھا کر دیکھ چکے ہیں۔
امید کی جاتی ہے کہ بائیڈن اپنے پیش رووں کا ناکام تجربہ نہیں دہرائیں گے۔